ख़वातीन व हज़रात अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर नईम तारक। अपने यूट्यूब प्रोग्राम आपने पूछा के साथ हाज़िर खिदमत। इस प्रोग्राम में हम बच्चों, नौजवानों और फैमिली के मुख्तलिफ़ मसाइल के हल तजावीज़ की सूरत में आपकी खिदमत में पेश करते हैं। ये तमाम जो हमारे जवाब है या ये जो हमारा प्रोग्राम है, ये आपके सवालों पर ही बेस करता है। आप सवाल करते हैं, हम उनका जवाब देते हैं। ख़वातीन हज़रात, प्रोग्राम आपने पूछा में आज का वीलॉग बच्चों की मनफी आदतों और रवैयों के बारे में है जो कि वो खाने पीने के मामले में अपना लेते हैं। हम आज के वीलॉग में वालिदैन को कुछ टिप्स देंगे कि वो छोटे बच्चों के खाने पीने के नफ्सियाती मसाइल के हल के बारे में आप क्या कर सकते हैं। पिछले वीलॉग में हमने उन नफ्सियाती मसाइल का ज़िक्र किया था, उनकी एक लिस्ट आपको दी थी। आज हम उन मसाइल के हल के बारे में आपको कुछ तजावीज़ देते हैं। आपसे गुजारिश है कि हमारे पिछले वीलॉग्स को ज़रूर देखिए, तो क्योंकि ये थोड़ा सा एक इनमें तसलसल होता है। अगर आप पिछले वीलॉग्स को देखेंगे तो फिर आपको मौजूदा वीलॉग जो है उसको समझने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी। अब हम आते हैं वालिदैन की तरफ और उनको समझने और समझाने और उनके करने की चीज़ों की तरफ। नाज़रीन, खाने पीने के मसाइल, अगर वालदा हमें सुन रही हैं, माएँ हमें सुन रही हैं, तो वो माइंड ना करें अगर मैं कहूँ कि माँओं के नफ्सियाती मसाइल और रवैये और तरीके समझने बहुत ज़रूरी है ताकि हम अपने बच्चों के खाने पीने के मसाइल को समझ सकें। छोटी उम्र के बच्चों को के वालिदैन को, ख़ास तौर पे माँओं को बहुत फ़िक्र लाक रहती है कि उनका बच्चा कुछ खा नहीं रहा, वो दुबला होता जा रहा है, वो कमज़ोर होता जा रहा है, वो उसकी खुराक अच्छी नहीं है। तो वो एक पिछले ही हफ्ते हमें एक माँ ने शायद हाफिज़ाबाद से लिखा कि मेरा 7 साला बच्चा खाना नहीं खाता, कम से कम वक्त पे नहीं खाता, और हर वक्त जंक फूड यानी केक, पेस्ट्री, आइसक्रीम, कोको कोला उसकी फरमाइश करता रहता है। और जो थोड़ा बहुत कुछ खाने पे रज़ामंद भी होता है तो बहुत नखरे करके खाता है और हज़ार शराइत मनवा के करता है। मसलन मुझे टीवी लगा दे, स्क्रीन दे दे, वग़ैरह वग़ैरह। तो नाज़रीन, हम समझते हैं कि वालिदैन कुदरती तौर पे अपनी बच्चों के खाने के बारे में बहुत मुतफ़क्कर रहती हैं और वो हर वक्त अपने बच्चों को खाने पीने की तलकीन भी करते रहते हैं और उन्हें अच्छा खाना खिलाने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो ज़रूरत से ज़्यादा उनका पीछा करते हैं, उनकी बारे में फ़िक्रमंद रहते हैं, जिससे बच्चों में खाने के बारे में कुछ आदतें और रवैये मनफी हो जाते हैं। तो इसमें सोशल और इकोनॉमिक क्लास का फ़र्क है। आप देखें कि लोअर सोशल इकोनॉमिक क्लास में अगर आपने कभी ऑब्ज़र्व किया, ऐसा होता नहीं है। गरीब घरानों में कभी आपने देखा है माएँ पीछे फिर रही हैं और बच्चा आगे आगे भाग रहा हो कि मैंने नहीं खाना। वहाँ उलट होता है, बच्चे माँओं के पीछे भाग रहे होते हैं कि कुछ खाने को दो। इस बात को समझने के लिए आप अपने इर्द गिर्द ही नज़र डाल सकते हैं। अगर आपके यहाँ कोई खुशकिस्मती से या वो किसी का घर है गरीब का, तो सर्वेंट क्वार्टर्स हैं, उनमें देखें 2-2, 4-4, 6-6 बच्चे होते हैं और वो हर वक्त खाना कम होता है, बच्चे ज़्यादा होते हैं। और वहाँ वालिदैन को ये मसला नहीं होता कि उनके बच्चे खाते नहीं हैं। और ये असल में मसला है साहिब हैसियत वालों की, ख़ानदानों की, जहाँ वो बच्चे की मिन्नत समाजत करते रहते हैं कि वो कुछ खा ले। हकीकत ये है कि
والدین کا بہت زیادہ کنٹرول اور سخت رویہ، اور والدین کا بہت زیادہ نرم رویہ، لاپرواہ رویہ، دونوں ہی بچوں میں کھانے پینے کے مسائل پیدا کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے وہ مجھے یاد آ رہا ہے ڈیل کارنیگی کی ایک مشہور کتاب تھی، پریشان ہونا چھوڑیے، جینا شروع کیجیے۔ آپ بچوں کے کھانے پینے کی فکر کرنا چھوڑیے اور انہیں جینے دیں، انہیں ریلیکس کریں، انہیں کھانے پینے کے بارے میں اتنی زیادہ تلقین یا تاکید یا اصرار نہ کریں، اس سے وہ نارمل ہو جائیں گے اور خود بخود کھائیں گے۔ والدین کو یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ کھانا نہ کھانے، کھانا کھانے سے گریز کرنے یا غلط سلط چیزوں کے کھانے سے بچوں کو جسمانی نقصان اتنا نہیں پہنچتا جتنا کہ ان کے رویے غلط ہو جاتے ہیں، ان کی عادتیں غلط ہو جاتی ہیں، اور وہ ہر وقت کی تلقین یا روک ٹوک سے ان کو ان کی نشو و نما کو، ان کی ذہنی صحت کو، ان کے رویوں کو، خاص طور پہ کھانے پینے کے بارے میں ان کے رویوں کو پر منفی اثرات ہو سکتے۔ تو میں یہ کہوں گا کہ والدین کھانے پہ ضرورت سے زیادہ تاکید کرنا اور اصرار کرنا چھوڑ دیں، اور جتنا ہو سکے اس بات سے بچیں، اور والدین کی ناسمجھی، لا علمی اور محبت، ایک طرح سے یہ محبت ہی ہے نا، محبت کی وجہ سے وہ میں غیر محتاط محبت کہوں گا کہ اظہار کی وجہ سے بچے کی کھانے پینے کی عادتیں غلط ہو جاتی۔ بچوں کے کھانے سے انکار اور ضد کو پلیز نظر انداز کریں، شائستگی سے ان کے کھانے سے انکار یا انحراف کو نظر انداز کر دیں، ان سے بحث یا تو تکار میں نہ پڑیں۔ آپ کہتے ہیں وہ کچھ کھا لے، وہ کہتا ہے میں نے کھانا نہیں ہے، اور ایک ٹینگو شروع ہو جاتا ہے، ایک بحث شروع ہو جاتی ہے، ایک تو تکار شروع ہو جاتی ہے، جو کہ جس سے کہ بچہ اپنی نفسیاتی ضروریات پوری کر سکتا ہے۔ کم از کم وہ جس وقت تک وہ بحث جاری رہتی ہے، آپ کی 100% توجہ اس کی طرف ہوتی ہے، اور یہی وہ چاہتا ہے کہ وہ اپنی ضد اور انکار اور گریز کو، کھانے سے گریز کو طول دے کر آپ کی توجہ کو حاصل کیے رکھے۔ تو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا، ما سوائے اس کے کہ بچے کو غلط عادتیں پڑ سکتی ہیں اور اس کے رویے غلط ہو سکتے ہیں۔ تو بچے سے کیا کہنا چاہیے اگر وہ انکار کرے؟ تو میں تو یہ کہوں گا کہ اگر وہ کھانے سے انکار کر دے تو آپ کہیں او ہو اچھا آپ کو بھوک نہیں ہے اس وقت، تو آپ پھر کس وقت کھائیں گے؟ یہ کھانا پڑا ہے میز پہ، آپ خود ہی نکال لیجئے گا، اور یا مجھے کہہ دیجئے گا میں نکال دوں گی یا نکال دوں گا، اور بہت زیادہ آپ اس کو اصرار نہ کریں۔ اگلے ویلاگ میں ہم آپ کو زیادہ اسپیسیفک طریقے سے بتائیں گے کہ کیا کرنا چاہیے۔ فی الحال آج کے ویلاگ میں ہم نے صرف آپ کو یہ بتایا ہے کہ بچے کا پیچھا کرنا چھوڑ دیں، اور دوسرے اگر وہ انکار کرے تو پھر آپ بجائے اس کو ڈانٹنے کے، اس سے خفا ہونے کے، اس سے لمبی چوڑی بحث کرنے سے، آپ اس کو کہیں کہ اچھا تو جب تمہارا دل چاہے تو تم کھا لینا، کھانا پڑا ہوا ہے۔ تو اگلے ویلاگ میں انشاءاللہ ہم آپ کو مزید اسپیسیفک مشورے دیں گے، اور تب تک آپ اجازت دیں، لیکن جانے سے پہلے آپ سے درخواست ہے کہ آپ ہمارے ویلاگ کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں، اور بیل آئیکن پہ ضرور اس بٹن کو دبا دیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ان ویلاگس کو شیئر کر سکیں جو بچوں کی، نوجوانوں کی اور فیملی کی فلاح و بہبود کے لیے ہیں۔ آپ کمنٹ سیکشن میں جا کے اپنے سوالات سے ہمیں سوالات پوچھ سکتے ہیں۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر بھی ایک ہے، اس پہ آپ بلا تعامل ہمیں واٹس ایپ میسج بھیجیں، اور میں وہ نمبر دہرائے دیتا ہوں، وہ ہے 0334522447۔ ہماری دعا اور خواہش ہے کہ آپ کے بچوں اور فیملی کے تمام مسائل حل ہوں، اور ہمارے معاشرے کا ہر فرد ایک بہترین اور کامیاب زندگی گزارے۔ اگلے ویلاگ تک اجازت،
اللہ حافظ.